وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر، لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بمالا. السلام علیکم ویورز، کیا حال چال ہے؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو سب سے پہلے تو آپ کو رمضان مبارک۔ پورا رمضان ہم نے کوئی ولاگ نہیں بنایا، تو آج آخری رمضان، انشاءاللہ کل عید ہوگی اور آج جمعہ مبارک بھی ہے، تو وہ میری طرف سے آپ سب کو جمعہ مبارک۔ اور آج کے سینس کچھ ایسے ہیں کہ ابھی جانا ہے تھریشر کی طرف، ادھر تھوڑی گندم وغیرہ کٹواتے ہیں، پھر آگے انشاءاللہ آپ کو انجوائے بھی کروائیں گے۔ تو جی ابھی جا رہا ہوں میں، یہ تھریشر لگی ہوئی ہے ہماری، تو ادھر تھوڑا سا کام وغیرہ کراتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو بھی انجوائے کرواتے ہیں۔ تو جی ہمارے علاقے میں تو گندم کا سیزن تقریباً اینڈ ہو گیا، تقریباً ساری گندم اٹھا لی گئی ہے۔ تو آپ کے علاقے میں کیا یعنی کہ سین ہے؟ وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر، لا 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 تھریشر سے فارغ ہو کے آ گئے ہیں، تو ابھی جمعہ پڑھنے جاتے ہیں۔ میری طرف سے آپ سب کو جمعہ مبارک۔ تو آج جمعۃ الوداع ہے، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. ہو گئی ہے، تو ابھی ہمارا پلان بن گیا ہے کہ افطاری باہر جا کے کی جائے، کیونکہ آج لاسٹ رمضان ہے۔ تو ابھی سامان وغیرہ لے کے آتے ہیں، پھر انشاءاللہ کرتے ہیں آگے افطاری کا سامان میں لے ہیں۔ اور یہ ہماری ٹیم جو ہے افطاری ریڈی کر رہی ہے، آپ کو دکھاتا ہوں میں۔ یہ جی ہمارا بن رہا ہے پلاؤ۔ ریڈی ہو گئے، تو ابھی کھانا وغیرہ کھاتے ہیں۔ تو جی کھانا وانا کھا لیا ہے، تو آج کا ولاگ کرتے ہیں یہاں پہ اینڈ۔ امید ہے آپ کو ہمارا ولاگ پسند آیا ہوگا، اگر پسند آیا تو چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں اور شیئر کر دیں۔ تو جلدی سے سو جاتے ہیں، پھر صبح عید بھی ہے، تو عید کی نماز وغیرہ پڑھتے ہیں۔ فتلک مظاہر،